अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं। उम्मीद है कि आप इन वीडियोस से जो अभी आप देख रहे हैं आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ आती होंगी। जो मुश्किल टॉपिक्स हैं वो भी आपको समझ आते होंगे। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले, आज का लेसन स्टार्ट करने से पहले एक पोएम थोड़ी सी याद करवाना चाहता हूँ। आप अक्सर सुनते होंगे कि नानी अम्मा कहती हैं चाँद पे परियां रहती हैं। तो ये जो नज़म है इसमें कहा गया है कि चाँद में जो है वो परियां रहती हैं, लेकिन ऐसा होता कुछ नहीं है। चाँद में कोई परियां वरियां नहीं होती। बहुत सारे साइंटिस्ट जो है वहाँ गए हैं, उन्होंने देखा है वहाँ का चाँद की सरफेस देखी है कैसी नहीं है। लेकिन बाय गॉड आपको सच्चा बात बताऊं कि उन्होंने वहाँ परियां कम से कम नहीं देखी, ना वहाँ पर कोई बूढ़ी अम्मा देखी जो चरखा काट रही होती है। हमारे टाइम में चरखा काटना होता था, आपके टाइम में जो है वो कहते हैं कि चाँद पे परियां रहती हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। तो इसी चाँद को आगे बढ़ाते हुए हम जो आज का टॉपिक है वो स्टार्ट करेंगे, और वो है कि कुदरती और मस्नूई सैटेलाइट। कुदरती और मस्नूई सैटेलाइट, ये जो है हम पढ़ेंगे कि कुदरती सैटेलाइट्स क्या होती हैं और जो है वो जो मस्नूई सैटेलाइट्स होती हैं वो क्या होती हैं। सैटेलाइट असल में होता क्या है, सैटेलाइट की तारीफ हम कैसे करते हैं? तो सैटेलाइट की तारीफ हम यूँ कर सकते हैं कि कोई जिस्म जो गोल, जो दायरवी या बीजवी मदार में किसी अजराम फल्की के गिर्द मतवातर हरकत करता रहे सैटेलाइट कहलाता है। ये हमने सैटेलाइट की तारीफ देख ली है कि सैटेलाइट होता क्या है। कोई जिस्म जो दायरवी या बीजवी मदार में किसी अजराम फल्की क्या है? फलक कहते हैं आसमान को, जरम जो है वो जिस्म को कहते हैं। तो एक बहुत बड़ा जिस्म, बहुत बड़ी बॉडी जो किसी उसको हम अजराम फल्की कहते हैं। कोई बहुत बड़ी बॉडी, जैसे ज़मीन है, जैसे मरीख है, जैसे ज़हरा है, जैसे मुश्तरी है, ये तमाम जो हैं ये बड़े बड़े अजराम फल्की हैं। ये बड़े बड़े अजसाम हैं जो फलक के ऊपर, आसमान के ऊपर जो है ये मुतय्यन मदार में गर्दिश करते रहते हैं। तो ऐसे इनको हम अजराम फल्की कहते हैं। अभी बीजवी मदार क्या है और दायरवी मदार क्या है, ये दो किस्म के मदार हैं। हम ये सोचते हैं कि ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द जो चक्कर लगा रही है वो दायरे की शक्ल में लगा रही है, गोल चक्कर लगा रही है। इसकी जगह हम दायरवी या गोल भी कह सकते हैं। गोल या बीजवी मदार में जो है वो हरकत कर रही है। तो ज़मीन हमें ये महसूस होता है, ये हम इमेजिन करते हैं, सोचते हैं कि ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द गोल दायरे में हरकत कर रही है। यानी ये ज़मीन है, ज़मीन जो सूरज है, सूरज जो ज़मीन के गिर्द हरकत कर रही है वो तकरीबन गोल मदार में हरकत कर रही है। अगर हम इसे ज़मीन सूरज तस्वुर कर लेते हैं तो ये ज़मीन जो है वो सूरज के गिर्द जो गर्दिश कर रही है वो हम ये इमेजिन करते हैं, ये सोचते हैं, ये तस्वुर करते हैं कि वो गोल मदार में गर्दिश कर रही है। लेकिन ऐसा नहीं होता, बल्कि उसका जो मदार है वो बीजवी है, दरमियान में सूरज है और ज़मीन जो है वो इस बीजवी मदार में गर्दिश कर रही है। बीज़ा की शक्ल की, यानी जो मुकम्मल गोल नहीं होता है, ऐसी शक्ल को हम बीजवी कहते हैं। और इस बीजवी शक्ल में जो है ये गर्दिश कर रही है। तो कोई जिस्म जो दायरवी या बीजवी मदार में अजराम फल्की, जिसके बारे में मैंने बताया कि बड़े बड़े अजसाम जो स्पेस के अंदर है, खला के अंदर हैं, उनको हम अजराम फल्की कहते हैं, के गिर्द मतवातर हरकत कर रहा है। ऐसे जिस्म को जो है हम सैटेलाइट कहते हैं, जिसे हम आम ज़बान में चाँद भी कहते हैं। जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया, जो नज़म से हमने शुरू किया था बच्चों की पोएम से, वो चाँद जो है वो असल में सैटेलाइट है, उसे हम सैटेलाइट कहते हैं। सैटेलाइट की दो अक़साम हैं, एक को हम कहते हैं कुदरती सैटेलाइट, और दूसरी जो इसकी किस्म है उसे हम कहते हैं
مصنوعی سیٹلائٹ، یہ اس کی دو اقسام ہیں۔ ابھی قدرتی سیٹلائٹ کیا ہے اور مصنوعی سیٹلائٹ کیا ہے اس کو دیکھتے ہیں۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں زمین ہے، زمین کے گرد چاند جو ہے وہ گردش کر رہا ہے، تو چاند جو ہے وہ قدرتی طور پر بنا ہے، کسی انسان نے اس کو نہیں بنایا ہے۔ سورج ہے درمیان میں، اور سورج کے گرد جو ہے وہ 9 سیارے گردش کر رہے ہیں، 9 ہیں یا 8 ہیں، وہ سیارے اس کے گرد گردش کر رہے ہیں۔ تو وہ چاند جو زمین کے گرد گردش کر رہا ہے اور باقی سارے سیارے جو اس کے گرد گردش کر رہے ہیں، یہ تمام کے تمام سورج کے سیٹلائٹس ہیں۔ زمین کے گرد ہم دیکھتے ہیں چاند گردش کر رہا ہے، تو چاند کیا ہے؟ زمین کا سیٹلائٹ ہے، زمین کا ذیلی سیارہ ہے، اس کو ہم ذیلی سیارہ کہیں گے کیونکہ وہ زمین کے گرد متواتر کشش کی وجہ سے اپنی حرکت جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، تو اس کو ہم قدرتی سیٹلائٹ کہیں گے۔ مصنوعی سیٹلائٹس کیا ہوتے ہیں؟ مصنوعی سیٹلائٹس انسان بھیجتا ہے اور اس مصنوعی سیٹلائٹ سے وہ مختلف قسم کے کام جو ہے وہ لیتا ہے۔ یہ مصنوعی سیٹلائٹ انسان نے خود بنائے ہوتے ہیں، لیبارٹری میں بنائے ہوتے ہیں، اور پھر جو ہے ان کو آسمان میں جو ہے وہ بھیج دیا جاتا ہے، اور یہ متواتر زمین کے گرد جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ جو گردش ہے اس کو جاری رکھے ہوتے ہیں۔ اب یہ سیٹلائٹ کام کیا کرتے ہیں؟ بنیادی طور پر ان سے کمیونیکیشن کا کام لیا جاتا ہے، ان سے ہم جو ہے وہ ایک تعلق قائم کرتے ہیں، کمیونیکیٹ کرتے ہیں مختلف لوگوں سے، مختلف علاقوں سے۔ جیسے میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں، جیسے فرض کر لیں یہ زمین ہے، آپ یہاں کوئٹہ میں بیٹھے ہیں اور کرکٹ کا میچ جو ہے وہ فرض کر لیں یہاں پر ہو رہا ہے، جو آسٹریلیا ہے یا ساؤتھ افریقہ ہے یا جو بھی آپ ملک تصور کر لیں وہ یہاں پر ہو رہا ہے۔ ابھی یہاں پر ایک سیٹلائٹ ہے، سیٹلائٹ کیا کرتی ہے کہ یہاں سے جو سگنلز ہوتے ہیں، الیکٹرو میگنیٹک سگنلز، میچ کے، تصویر کی، آواز کے، یہ تمام سگنلز یہاں سیٹلائٹ کو منتقل کیے جاتے ہیں، اور سیٹلائٹ جو ہے وہ ان کو دوسرے ملک میں منتقل کر دیتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ یہاں پر جب وہ بال کی آواز آتی ہے، بیٹ کے ساتھ لگنے کی آواز جو آتی ہے، وہ آواز بھی آپ کو یہاں پر سنائی دیتی ہے، اسی دم وہاں پر آواز آتی ہے اور وہ آواز آپ کو یہاں پر بھی آتی ہے۔ تو یہ سیٹلائٹس جو ہیں وہ ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہیں، اس کو پھر اور بہت سارے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو ہم اس کی طرف نہیں بڑھیں گے، ہم اب اپنے مزید آگے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے، جو کہ ہے کہ سیٹلائٹ کی حرکت کیسی ہوتی ہے اور یہ سیٹلائٹ جو ہے وہ کس طریقے کے ساتھ حرکت کرتا ہے، وہاں ہم بڑھیں گے۔ تو ہم آگے بڑھتے ہیں ہم اور دیکھتے ہیں کہ یہ سیٹلائٹ کی جو ہے وہ حرکت کیسے ہوتی ہے، اور اس کی حرکت کا جو ہے ہم یہاں پر پڑھیں گے۔ سیٹلائٹ کی حرکت ہم نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی جسم کسی گول دائرے میں حرکت کر رہا ہے یا کسی جسم کے گرد حرکت کر رہا ہے، اس کی حرکت جو ہے وہ دائروی حرکت ہے یا بیضوی حرکت ہے، تو اس حرکت کو قائم رکھنے کے لیے اسے ایک قوت کی ضرورت پڑتی تھی، اور وہ قوت کون سی تھی؟ سینٹریپیٹل فورس۔ بالکل صحیح کہ اگر کوئی دائرے کے گرد حرکت کر رہا ہے، فرض کر لیں یہ دائرے کا نصف قطر ہے، یہ جسم جو ہے وہ اس دائرے کے گرد حرکت کر رہا ہے، تو ہم نے یہ پڑھا تھا کہ یہ جسم جو دائرے پہ حرکت کرے گا تو اس کو حرکت کرنے کے لیے ایک فورس کی ضرورت پڑے گی، اور اس فورس کو ہم سینٹریپیٹل فورس کہیں گے، سینٹریپیٹل فورس کہیں گے۔ اس فورس کا نام جو ہم نے لیا تھا وہ سینٹریپیٹل فورس تھا، اور وہ یہاں پر آر، اور یہاں پر اس کی ویلوسٹی جو ہے اس کے برابر تھی، اور وہ فورس جو تھی ہمارے پاس وہ فورس تھی ایف برابر ہے ایم وی کا مربع بٹے آر۔ یہ ایم جو تھا یہ اس جسم کا ماس تھا، اور آر جو تھا ریڈیس تھا، ایف جو تھی وہ سینٹریپیٹل فورس تھی، اور آر جو تھا وہ اس جسم کا، اس دائرے کا جو ہے وہ ریڈیس تھا۔ تو ابھی اگر ایک سیٹلائٹ جو ہے وہ زمین کے گرد حرکت کر رہا ہے یا کر رہی ہے، تو اس سیٹلائٹ کو حرکت کرنے کے لیے اس سینٹریپیٹل فورس کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ اس سینٹریپیٹل فورس کے بغیر
وہ دائرے میں یا اس سیٹلائٹ کے گرد، اس اجرام فلکی کے گرد حرکت نہیں کر سکتا۔ اور ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ اگر کوئی جسم بلندی پر ہے تو اسے گریویٹیشنل فورس کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس گریویٹیشنل فورس کی وجہ سے جو ہے وہ جسم کسی اجرام فلکی کے گرد جو ہے وہ گردش کر سکتا ہے۔ تو ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ وہ گریویٹیشنل فورس ہمارے پاس کیا تھی۔ ہم نے پڑھا تھا G برابر ہے F برابر ہے G m1 m2 تقسیم r کا مربع، جو زمین کا ریڈیس تھا یہ r کا مربع ہے۔ ابھی یہ جو m ہے ہمارے پاس، اس m کو ہم چینج کر دیتے ہیں me کے ساتھ، زمین کے ماس کے ذریعے۔ ابھی ہم ایک چیز فرض کرتے ہیں، فرض یہ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک جسم ہے یہاں پر، فرض ہم یہ کرتے ہیں کہ یہ زمین ہے، زمین کا نصف قطر یہ ہے، یہ زمین ہے، اور اس زمین کے گرد جو ہے وہ ایک سیٹلائٹ حرکت کر رہی ہے۔ یہاں پر ایک سیٹلائٹ ہے، وہ زمین کے گرد حرکت کر رہی ہے، زمین کے گرد ایک خاص فاصلے کے اوپر یہ سیٹلائٹ حرکت کر رہی ہے۔ ابھی ہم دیکھیں گے کہ یہاں سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہاں تک جو ہے وہ زمین کا ریڈیس ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ زمین کا ریڈیس ہے، جسے ہم RE کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں۔ زمین کا ریڈیس ہے، ریڈیس آف دی ارتھ RE، یہ ہمارے پاس اس چیز کے برابر ہے۔ یہاں تک جو تھا یہ ریڈیس ہے زمین کا، جسے ہم RE کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں۔ ابھی یہ سیٹلائٹ جو ہے وہ اس بلندی پر ہے، تو یہاں سے یہاں تک کا جو فاصلہ ہوگا اس کو ہم h کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں، اور یہ فارمولا جو ہمارے پاس بن جاتا ہے یہ بن جاتا ہے r جمع h کا مربع بن جاتا ہے۔ ابھی اگر یہ سیٹلائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ بلندی کے اوپر نہیں ہے، کیونکہ زمین کی گریویٹیشنل جو فیلڈ ہے وہ کافی زیادہ ہے، تو ہم تھوڑی دیر کے لیے یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ زمین سے بہت زیادہ بلندی پر نہیں ہے، تو اس کا جو یہ فاصلہ ہے اس کو ہم تھوڑی دیر کے لیے نگلیکٹ کر دیتے ہیں، اور یہ ہمارے پاس سمجھ لیتے ہیں کہ یہ فاصلہ تقریباً 0 کے برابر ہے، ہائٹ 0 کے برابر ہے، نگلیکٹ اس کو کر سکتے ہیں، نظر انداز کر سکتے ہیں۔ تو یہ فارمولا جو اوپر والا فارمولا ہے یہ ہمارے پاس بن جاتا ہے F برابر ہے Gm1 me تقسیم RE کا مربع، یہ RE کا مربع بن جاتا ہے۔ ابھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو F ہے ہمارے پاس، ہم نے یہاں پر پڑھا تھا کہ جو سینٹریپیٹل فورس ہے جو اس سیٹلائٹ کو اس مدار میں حرکت دے رہی ہے، وہ سینٹریپیٹل فورس ہمارے پاس برابر تھی F برابر ہے mv کا مربع تقسیم R۔ ابھی یہ R ہے، اس R کو ہم ریپلیس کر دیتے ہیں، فرض کر لیں اس R کو ہم نے تبدیل کر دیا R کے ذریعے جو کہ ہے بلندی، فرض کر لیں اس کو ہم نے RE کے ذریعے ریپلیس کر دیا جو زمین کا ریڈیس ہے، اس کو ہم نے یہاں پر لیا ہے، اس کے لیے بھی ہم نے RE کی قیمت جو ہے وہ نکالی۔ ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس فورس ہے گریویٹیشنل فورس، جس کی وجہ سے یہ زمین کے گرد حرکت کر رہا ہے۔ یہ والی فورس جو ہے یہ سینٹریپیٹل فورس ہے کہ جس کی وجہ سے یہ جسم جو ہے یہ اس دائرے پر جو ہے وہ کیا کر رہا ہے، حرکت کر رہا ہے۔ تو ہم کیا کریں گے کہ ہم اس کے اندر جو ہے وہ قیمتیں ڈالیں گے، یہ R جمع E، اس کے اندر ہم اس کو ریپلیس کر دیتے ہیں، اس کے ساتھ یہ بھی F ہے، یہ بھی F ہے، تو ہم اس F کی جگہ اس کو لکھ دیتے ہیں اور اس کو M تصور کر لیتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس ہو جائے گا، F کی جگہ ہم نے لکھ لیا mv کا مربع تقسیم RE، اگر ہم اس کو کہہ دیں تو برابر ہو جائے گا ہمارے پاس G، یہ والی قیمت یہاں پر لکھیں گے Gm me تقسیم RE، یہ والی ہم قیمت لکھیں گے۔ پھر بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یہ کسی بلندی پر ہے تو اس بلندی کے لیے ہم اس کو کس طریقے کے ساتھ ظاہر کریں گے۔ یہاں پر آ رہا تھا RE کا مربع، ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ M جو ہے وہ یہاں پر ضرب کھا رہا ہے، جب یہ برابر کے نشان کے اس طرف آئے گا تو تقسیم ہو جائے گا، تو ہم اس کو یوں لکھیں گے کہ mv کا مربع تقسیم RE برابر ہے،
ابھی آپ دیکھیں یہ m یہاں ضرب کھا رہا ہے، ادھر آئے گا تو تقسیم ہو جائے گا. باقی قیمت ہم اسی طریقے سے ساتھ لکھیں گے GME تقسیم RE کا مربع. ابھی یہ m جو ہے یہاں پر یہ m موجود ہے، یہ m یہاں پر اس کے ساتھ کٹ جائے گا. ابھی ہم کیا کریں گے کہ یہ یہاں پر ضرب کھا رہا ہے، نیچے ہے تقسیم ہو رہا ہے، یہاں پر آئے گا تو ضرب کھا جائے گا اور V2 برابر ہو جائے گا GME ضرب RE تقسیم. ابھی یہ RE ہے، اس کو ہم یوں بھی لکھ سکتے ہیں RE ضرب RE، کیونکہ یہ مربع ہے، مربع کو ہم کھول کر بھی لکھ سکتے ہیں. تو یہاں پر کیا ہوگا کہ یہ RE اس کے ساتھ کٹ جائے گا اور آپ کے پاس جو ویلیو آ جائے گی وہ ہو جائے گی V کا مربع GME تقسیم RE. ابھی ہمیں ویلوسٹی کی قیمت چاہیے کہ جس کے ذریعے یہ سیٹلائٹ اس زمین کے گرد گردش کر رہا ہے. تو ہم کیا کر لیں گے، ہم دونوں طرف جذر لے لیں گے. جب ہم دونوں طرف جذر لیں گے تو جذر کی قیمت جو ہے وہ 1/2 ہے، جو اس مربع کے ساتھ کٹ جائے گی. ہمارے پاس بچے گا V برابر ہے GME تقسیم RE کا جذر. یہ ہمارے پاس جو ہے وہ جذر کی قیمت آ جائے گی. اس ویلوسٹی کی قیمت آ جائے گی کہ جس ویلوسٹی کے ساتھ یہ سیٹلائٹ جو ہے وہ زمین کے گرد حرکت کر رہا ہے. اگر یہ کسی خاص بلندی پر ہوگا، جس بلندی کا ہمیں پتہ ہوگا، تو یہی والا فارمولا جو ہے اس کو ہم لکھ لیں گے V برابر ہے GME تقسیم R جمع H کی جذر. ابھی یہاں پر کیا ہے کہ یہ سیٹلائٹ، یہاں پر تو ہم نے دیکھا تھا کہ اس کا فاصلہ زیادہ نہیں ہے. H جو بلندی ہے، جس بلندی پہ اوپر یہ سیٹلائٹ ہے، یہ زیادہ نہیں ہے، اس لیے ہم اسے نظر انداز کر سکتے تھے. لیکن اگر اس کی بلندی زیادہ ہو تو اس صورت میں ہم R جمع H کریں گے. اگر بلندی کم ہے تو ہم یہ والی مساوات استعمال کر سکتے ہیں. بلندی زیادہ ہے تو اس صورت میں ہم یہ مساوات جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں. اگر ان دونوں مساوات کو استعمال کر کے ہم اس ویلوسٹی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس ویلوسٹی کے ساتھ زمین کے گرد سیٹلائٹ حرکت کر رہی ہے. آئیں اب ایک اور چیز یہاں پر دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اس فارمولے میں G گریویٹیشنل کانسٹنٹ ہے، ME جو ہے وہ بھی ماس آف دی ارتھ ایک کانسٹنٹ ہے. سب کو پتا ہے کہ ماس جتنا زمین کا ہے وہ اتنا ہی رہے گا، زیادہ یا کم نہیں ہوتا ہے. اس میں ہم نے دیکھا یہاں پر RE ہے جو ہے ریڈیس آف دی ارتھ. ریڈیس آف دی ارتھ بھی ہمارے پاس کانسٹنٹ ہے. تو یہاں پر جو ہمارے پاس چیز بچ جاتی ہے وہ صرف H ہے، وہ بلندی ہے کہ جس کے اوپر سیٹلائٹ ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جو بلندی ہے اس کے اوپر اس کا انحصار ہوتا ہے. ابھی آپ دیکھیں H جو ہے وہ یہاں پر انورسلی پروپورشنل کی حالت میں ہے. وہ تعلق ان دونوں کے درمیان ظاہر ہو رہا ہے. وہ جو پروپورشن ہمیں ظاہر ہو رہی ہے وہ بالعکس متناسب کی ہے، انورسلی پروپورشنل کی ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک مقدار بڑھے گی تو دوسری مقدار کم ہوتی جائے گی. ایک مقدار کو زیادہ کرتے جائیں گے، دوسری مقدار اگر کم ہو رہی ہے تو اس طرح کا تعلق جو ہوتا ہے اس کو ہم انورسلی پروپورشنل کہتے ہیں. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے جیسے بلندی کو ہم بڑھاتے جائیں گے، یہ سیٹلائٹ جیسے جیسے زمین سے دور ہوتی جائے گی اس کی ویلوسٹی کم ہوتی جائے گی. جو ہمیں اس مساوات کو پڑھنے سے پتہ چلا کہ جیسے جیسے زمین سے اس سیٹلائٹ کی بلندی زیادہ ہوتی جائے گی اس کی ویلوسٹی جو ہے وہ کم ہوتی جائے گی. اگر یہ سیٹلائٹ یہاں پر حرکت کر رہی ہے اس کی سپیڈ زیادہ ہوگی، ویلوسٹی زیادہ ہوگی. لیکن اگر یہ تھوڑا سا اوپر چلے جائے گی تو اس کی ویلوسٹی جو ہے یہاں کم ہو جائے گی. اور جب اور زیادہ فاصلے پر جائے گی تو اس کی ویلوسٹی جو ہے وہ اور زیادہ کم ہونا شروع ہو جائے گی. یہ ہمیں اس مساوات سے ہمیں اس ریلیشن کا، ان دونوں کے درمیان جو تعلق ہے اس کا ہمیں پتہ چلتا ہے. ابھی ہمیں ان تمام چیزوں کی قیمتوں کا پتہ ہے. اگر ہم اس کے اندر یہ تمام قیمتیں ڈالیں اس فارمولے کے اندر تو ہم بآسانی جو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں کہ اس کی قیمت جو ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں اس ویلوسٹی کی کہ جو اس کے اندر موجود ہے، جسے ہم آربیٹل
वेलोसिटी कहते हैं। उस ऑर्बिटल वेलोसिटी की कीमत को हम बआसानी यहाँ पर मालूम करेंगे। तो चलें जी, आए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसके अंदर हम इसकी कीमतें डालेंगे। ये फॉर्मूला लिखेंगे जो कि v बराबर है GME तक़सीम RE का जज़र। अभी हमें मालूम है ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की जो कीमत है वो है 6.673 ज़रब 10 की ताकत -11। हमें पता है कि ज़मीन का जो मास है वो है 5.974 ज़रब 10 की ताकत 24 किलोग्राम। तक़सीम जो रेडियस है, अर्थ का रेडियस है यानी जो निस्फ़ कुतर है वो 6.378 ज़रब 10 की ताकत 6 मीटर के करीब है और इनका जज़र। तो हम उस वेलोसिटी को जो है बड़ी आसानी के साथ इस मसावात में डालकर इस्तेमाल मालूम कर सकते हैं। हम करेंगे क्या, अक्सर बच्चे जो है वो परेशान हो जाते हैं कि इसको भी हम सॉल्व कैसे करेंगे। बहुत ही ईजी तरीके से सॉल्व होते हैं। ये जो है कीमतें, इनको अलग से करें और ये जो 10 की पावर है इनको अलग से जमा और नफी करें तो कभी भी हमारे पास ये मसला नहीं होगा। अभी हम क्या करेंगे, 6.673 को ज़रब देंगे 5.97 के साथ और देखेंगे कि क्या हमारे पास जवाब इसका आता है। तो हमने ज़रब दे दी 6.673 ज़रब 5.974। ये जवाब जो हमारे पास आ रहा है ये आ रहा है 39.86। इन दोनों को ज़रब दी, जवाब आया 39.86। ज़रब 10 की ताकतों को हम यकजा कर देंगे। कैसे? 24 - 11 कर देंगे का जज़र बटे 6.378 ज़रब 10 की ताकत 6। अभी हम क्या करेंगे कि इसको 39 जो हमारे पास ये कीमत आ रही है इसको तकसीम करेंगे 6.376 पे। तकसीमें 6.378, जवाब हमारे पास आ रहा है 6.250 ज़रब 10 की ताकत। जब इसको मनफी करेंगे तो हमारे पास जवाब जो आएगा वो आ जाएगा 13 ज़रब, ये नीचे इसकी ताकत मनफी में आ रही है, ऊपर जाए जमा है, ऊपर जाएगी तो ये मनफी में हो जाएगी। और हम देखेंगे कि इसकी कीमत जो हमारे पास आएगी वो ये जो है वो इसकी कीमत आ रही है जो आप यहाँ पर अभी देख रहे हैं। ये हालत हमारे पास आई। इस तरीके के साथ अगर हम चीज़ों को ज़रब और तकसीम करेंगे, स्टेप बाय स्टेप अगर हम चलते हैं तो कभी भी जो है वो हमारा सवाल जो है वो गलत नहीं हो सकता। यहाँ पर हमेशा जो है वो सही आएगा। अभी क्या करेंगे, ये बराबर आ रहा था v के, बराबर आ रहा था v के। अभी हम इन दोनों को जो है वो क्या करेंगे, हल करेंगे। 13 में से 6 मनफी करेंगे तो 13 में से 6 जब मनफी करेंगे बाकी हमारे पास आ जाता है 7। 6.250 ज़रब 10 की ताकत कितनी आ जाएगी, 7। अभी हम क्या करेंगे, इसको 0 ख़त्म करेंगे। इसका जो है यहाँ से 1 2 3 हम इशारिया को यहाँ ले आते हैं तो ये आ जाएगा 6250 ज़रब 10 की ताकत कितनी थी, 3 हम पॉइंट आगे लेकर आए हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे जमा 3 जो है मनफी 3 लिखेंगे, ज़रब 10 की ताकत 7 लिखेंगे और बाद में जो हमारे पास जवाब इसका आ जाएगा वो आ जाएगा 6250 ज़रब 10 की ताकत कितने आ जाएंगे, 4 आ जाएगा। अभी मज़ीद इसको सिंप्लीफाई करने के लिए ताकि आप इसको आसानी के साथ हल कर सकें, हम इसके आगे 4 ज़ीरो मज़ीद लगा देंगे। 2050 1 2 3 4 ज़ीरो हमने लगा दिए और इसका जज़र। अभी ये जो चीज़ जो है इसको आप आसानी हर कैलकुलेटर के अंदर सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपके पास साइंटिफिक कैलकुलेटर नहीं है तो आप साइंटिफिक कैलकुलेटर के इस्तेमाल किए बगैर आप इसको हल कर सकते हैं। तो आएँ अभी हम इसे हल करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि इसका मज़ीद जो है वो हमारे पास क्या जवाब आएगा। तो देखते हैं हमारे पास जो रकम है वो हम अभी देख लेते हैं। हम इसका जज़र मालूम करेंगे 6250
پھر اس کے بعد 1 2 3 4. اس کا جواب جو ہمارے پاس آ رہا ہے وہ آ رہا ہے 7905. 7905 V برابر ہے 7905 7905.6 اس کا جواب آ رہا ہے ہمارے پاس یہاں پر. تو اس کو اگر ہم راؤنڈ آف بھی کرتے ہیں، یہ 6 سے اس کی قیمت زیادہ ہے تو ہم اس آگے والے کو جو ہے وہ ایک بڑھا سکتے ہیں، راؤنڈ آف کر سکتے ہیں، نہیں تو ایسے بھی یہ ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس یہ جو ویلوسٹی آ جائے گی یہ آ جائے گی اتنے میٹر فی سیکنڈ کے برابر ہمارے پاس اس کی ویلوسٹی آ جائے گی. اگر ہم اس ویلوسٹی کو کلومیٹر فی گھنٹہ میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو ہم کیا کریں گے کہ کلومیٹر فی گھنٹہ میں تبدیل کرنے کے لیے میں یہاں سے بورڈ مٹا رہا ہوں تاکہ ہم دوبارہ یہاں پر اس طرف آ کر لکھ سکیں اور اس کو سمجھ سکیں. ابھی ہمارے پاس جو ویلوسٹی آ گئی ہے وہ آ گئی ہے V برابر ہے 7905.6 میٹر فی سیکنڈ. ابھی اس میٹر فی سیکنڈ کو ہم تبدیل کرنا چاہتے ہیں کلومیٹر فی گھنٹہ میں. تو جیسے ہم پہلے سیکھے ہیں، جیسے ہم پہلے کرتے آئے ہیں، ویسے ہی ہم اس کو کریں گے. کیا کریں گے کہ 790.56 ملٹیپلائڈ بائی 3600 سیکنڈز. یہ سیکنڈز جو ہیں اس سیکنڈز کے ساتھ ہم نے اس کو ضرب دے دی اور 1000 میٹرز کے ساتھ ہم نے اس کو تقسیم کر دیا. تو یہ جو جواب ہمارے پاس آئے گا یہ 0 ہے. اس کو تھوڑا سا اگر ہم ارینج کریں گے تو اس کا جو جواب ہمارے پاس آئے گا وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا جواب ہمارے پاس کتنا آتا ہے. چلیں جی اس کا جواب نکالتے ہیں. ہم کیا کریں گے، یہ جو قیمت ہمارے پاس آئی ہے جو ہے 7905.6 ضرب 3600 تقسیم 1000، یہ قیمت ہمارے پاس آ جاتی ہے 284.601.6 کلومیٹر فی گھنٹہ. تو یہ ویلوسٹی جو تھی یہ میٹر فی سیکنڈ میں تھی، اگر ہمیں یہ چاہیے تو یہ آ جائے گا کلومیٹر فی گھنٹہ. تو آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے اکائی دہائی سینکڑا ہزار 10,000 لاکھ 2,84,601.6 کلومیٹر کا فاصلہ 1 گھنٹے میں یہ طے کرتی ہے. اور یہاں پر آپ دیکھیں کہ 7905.6 میٹر فی سیکنڈ کی سپیڈ کے ساتھ یہ سیٹلائٹ جو ہے یہ زمین کے گرد گردش کر رہی ہوتی ہے. تو یہ وہ چند چیزیں ہیں جو ہم نے یہاں پر دیکھی ہیں کہ اس کی ویلوسٹی کیسے معلوم کر سکتے ہیں اور اس کو مزید آگے کیسے دیکھ سکتے ہیں. آئے ابھی کیا کرتے ہیں کہ ایک اس کی مثال ہے، وہ مثال بھی حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہمیں اس کی بہتر طریقے سے سمجھ آ سکے اور مثال بھی جو ہے وہ آپ اس کو سمجھ. مثال جو ہے وہ ہمارے پاس 5.5 ہے، مثال نمبر 5.5 اور ہم اس کو حل کریں گے. لیکن سب سے پہلے اس کو سمجھتے ہیں یہ ہے کیا. ایک سیٹلائٹ 35,000 کلومیٹر کی بلندی پر زمین کے گرد گردش کر رہا ہے. اس کی آربیٹل ویلوسٹی معلوم کریں. جو ابھی ہم نے ویلوسٹی پڑھی تھی وہ آربیٹل ویلوسٹی تھی جو ہم نے نکالی تھی. ابھی اس آربیٹل ویلوسٹی کو کیسے معلوم کریں گے. یہ ہے کیا کہ ایک سیٹلائٹ ہے جو یہاں سے لے کر یہاں تک جو بلندی ہے اس سیٹلائٹ کی، جو بلندی یہاں پر بتا رہا ہے وہ ہے 35,000 کلومیٹر. 35,000 کلومیٹر اس کی بلندی ہے اور اس 35,000 کلومیٹر کی بلندی پر جو ہے یہ چل رہا ہے. تو ہم نے یہ معلوم کرنا ہے کہ اس کی ویلوسٹی کتنی ہے. ٹائم ضائع کیے بغیر ہم ڈیٹا نکالیں گے. جی کی قیمت ہمیں پتہ ہے 6.673 ضرب 10 کی طاقت -11. ہمیں زمین کا جو ماس ہے اس کا ہمیں پتہ ہے 5.97 ضرب 10 کی طاقت 24 کلو گرام. پھر ہمیں معلوم ہے کہ زمین کا ریڈیس کتنا ہے، وہ ہمیں معلوم ہے 6.38 ضرب 10 کی طاقت 6 میٹرز ہے. پھر ہمیں پتہ ہے ایچ کی قیمت ہمیں دی گئی ہے 35,000
किलो मीटर। तो इस किलोमीटर को जो है हम क्या कर लेते हैं, मीटर में तब्दील कर लेते हैं। और मीटर में तब्दील करने के लिए हम क्या करेंगे, 35,000 ज़रब 10 की ताकत 3 मीटर्स। हम क्या करते हैं, इशारिया इस पोजीशन पर है, तो इस इशारिये को हम क्या करेंगे कि इस इशारिया को हम आगे लेकर जाएंगे ताकि हमारी ये दोनों कीमतें जो हैं ये बराबर हो सकें, क्योंकि फार्मूले के मुताबिक हमने इनको जमा करना है। तो जब 10 की ताकतें एक जितनी होंगी हम इन्हें आसानी के साथ जमा कर लेंगे। तो इशारिये को 1, 2 और ये 3 जो है वो पॉइंट हम इस तरफ लेकर जाएंगे। तो ये कितनी हो जाएगी, ये h हो जाएगा 35 ज़रब 10 की ताकत। अभी यहाँ पे हमने कितने पॉइंट गए हैं, 3 पॉइंट गए हैं, ज़रब 10 की ताकत 3 मीटर्स। h बराबर हो जाएगा 35 ज़रब 10 की ताकत 6 मीटर्स के बराबर आ जाएगा। तो ये हमारे पास जो है वो h की बुलंदी आ जाएगी 3.5 ज़रब 10 की ताकत 7। ये इसी के हिसाब से ऐसे हम इसको लिख लेंगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे और हमने इसमें मालूम करनी है ऑर्बिटल वेलोसिटी। ऑर्बिटल वेलोसिटी मालूम करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है v बराबर है GME तक़सीम r जमा h का जज़र। ये इसकी जो है वो फॉर्मूला है। इसके अंदर हम इसकी कीमतें डालेंगे। g की कीमत 6.673 ज़रब 10 की ताकत -11। ज़मीन का जो मास है वो हमारे पास है 5.97 ज़रब 10 की ताकत 24। और इसके साथ जो r की कीमत है, r की कीमत हमारे पास यहाँ पर दी गई है 6.38 ज़रब 10 की ताकत 6 जमा 35 ज़रब 10 की ताकत 6। अभी हम इन दोनों कीमतों को आसानी के साथ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको और इसको आपस में ज़रब देंगे और ज़रब देने के बाद जो है हम इसकी कीमत निकालेंगे और वो कीमत हमारे पास क्या आगे होगी वो भी देख लेते हैं। 6.673 6.673 ज़रब 5.97 ये जवाब हमारे पास आ जाता है जी 39.83। इन दोनों को ज़रब दिया, कीमत आई 39.83 ज़रब 10 की ताकत 24 थी -11 तक़सीम। अभी इनकी ताकतें एक जैसी हैं नीचे। अगर इनकी ताकतें एक जैसी होंगी, जैसे 10 की ताकत 6 इधर भी है, 10 की ताकत 6 उधर भी है, तब आप इन दोनों कीमतों को जमा कर सकते हैं, वरना आप कभी भी इन कीमतों को जमा नहीं कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम इन दोनों को जमा करेंगे और जमा करने के बाद हम इन दोनों को लिखेंगे। ये कितना आ जाएगा, 35 और 6, ये हमारे पास हो जाएगा 41.38 ज़रब 10 की ताकत 6। इसको हम दोनों में मुश्तरक ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे और बाकी दोनों को हम जमा कर देंगे। अभी हम क्या करेंगे कि इसको तकसीम करेंगे, मज़ीद इसको आगे लेकर चलते हैं। तो v बराबर है, इन दोनों को मनफी करेंगे, 39.83 ज़रब 10 की ताकत, इसमें से करेंगे ये आ जाएगा 13 तकसीम 41.38 ज़रब 10 की ताकत 6। अभी ये 6 है, इसको ऊपर लेकर जाएंगे, यहाँ पर इसकी ताकत जमा आ रही है, ऊपर जाएगी तो मनफी आ जाएगी। 39.83 को तकसीम करेंगे 41.38 पे, जवाब हमारे पास आ जाएगा v बराबर है 0.9627 ज़रब 10 की ताकत 13 थी, ये ऊपर जाएगा तो मनफी। तो यहाँ पर जो हम कर रहे थे ये हमारे पास आ गया है। इसको जब हमने 39 को 41 पे डिवाइड किया, 41.38 पे, तो हमारे पास ये आंसर आ गया। यहाँ पर असल में जज़र लगाना भूल गए थे, तो ये जो है हमारे पास आंसर आ रहा है। अभी हम 13 में से 6 को माइनस करेंगे, 0.9627 ज़रब 10 की ताकत 6 में से 13 गए, बाकी बच जाते हैं हमारे पास 7। अभी हम क्या करेंगे कि हमने ये जो 7 की ताकत हमारे पास आई है, इसको हमने जुफ्त में तब्दील करना है, ताकि जब हम इसका जज़र निकाल रहे हों तो जज़र निकालने में हमें आसानी हो। तो हम क्या करेंगे
کہ ایک इशारिया जो है, इशारिया इस पोजीशन में है, इस इशारिये को उठा कर हम यहाँ पर लेकर आएंगे। तो जब हम इस इशारिये को यहाँ पर लेकर आएंगे तो क्या हो जाएगा कि ये कीमत बन जाएगी 9.627 ज़रब 10 की ताकत। अभी क्या था हमारे पास कि ये जो 0.9 था ये कम कीमत थी, हमने इसको तब्दील कर दिया 9 में, तो हम 10 की ताकत जो लिखेंगे -1 लिखेंगे, हम एक कदम आगे गए 1 लिखेंगे और इसके साथ जो ताकत होगी वो मनफी लिख देंगे। ये हमारे पास आ जाएगा 10 की ताकत 7 का जज़र। जब हम इसको मनफी करेंगे v बराबर आ जाएगा 9.627 ज़रब 10 की ताकत 6। अभी हम इसका जज़र जो है वो मालूम कर सकते हैं। हम जज़र मालूम करेंगे 9.627 की, जबकि ये हमारे पास जो होगा ये 2 पर तकसीम हो जाएगा। जब हम इसकी जज़र मालूम करेंगे तो ये 2 पर तकसीम हो जाएगा। तो आए हम इसकी जो है वो जज़र मालूम करते हैं 0.98 की, और जज़र मालूम करते हैं 9.627 की जज़र हमारे पास आएगी 3.102। 3.102 वेलोसिटी बराबर आ जाएगी 3.102 ज़रब 10 की ताकत 3 मीटर फी सेकंड। अभी ये हमारे पास आ रही है जो है इसकी वेलोसिटी आ रही है मीटर फी सेकंड में। अगर हम इसको किलोमीटर फी सेकंड में तकसीम करना चाहें तो हम क्या करेंगे कि इसकी जगह पर हम इसको तकसीम भी कर सकते हैं 10 की ताकत 3 पर, 1000 पर हम इसको तकसीम कर देंगे तो हमें इसकी वेलोसिटी आ जाएगी किलोमीटर फी सेकंड में। अभी ये किस में है? मीटर फी सेकंड में है। तो मीटर फी सेकंड में हम इसे तब्दील करने के लिए हम क्या करेंगे कि पहले इस 3 को ख़त्म कर देते हैं। ये आ जाएगा 1, ये 2 और ये आ जाएगा 3। वेलोसिटी बराबर आ जाएगी इसको ऐसे नहीं करते हैं, हम इसको डायरेक्टली जो है वो 1000 पर भी तकसीम भी कर सकते हैं और इसका जो है वो हम मालूम कर सकते हैं। जब हम इसकी किलोमीटर फी सेकंड में इसकी वेलोसिटी मालूम करेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगी आपकी बुक के मुताबिक 3.102। हम क्या करते हैं कि हम इसको सबसे पहले तब्दील कर लेते हैं, 1 2 3 कदम हम उस तरफ गए तो ये बन जाएगा 3.102 ज़रब 10 की ताकत। अभी 3.102 था, इसको हमने तब्दील कर लिया 3102 में। तो यहाँ पर हम कितने कदम आगे गए? 3 कदम। लेकिन ये 3 कदम जो आगे गए हैं ये मनफी की सिमत में गए हैं, तो ये मनफी हो जाएगा क्योंकि हमने छोटे नंबर को बड़े में तब्दील किया है। ज़रब 10 की ताकत 3, ये दोनों आपस में कट जाएंगे, जवाब आपके पास आ जाएगा मीटर फी सेकंड। वेलोसिटी बराबर है 3102 मीटर फी सेकंड। अगर हम इसको किलोमीटर में तब्दील करना चाहते हैं तो हम इसको 1000 में तकसीम कर देंगे, तकसीम 1000, ये मीटर हो जाएगा किलोमीटर फी सेकंड हो जाएगा। और इस किलोमीटर फी सेकंड में तब्दील करने के लिए जब हम इसको 1000 पे तकसीम करेंगे तो 1 2 3 है, इशारिया यहाँ पर है, 1 2 3 इशारिया यहाँ पर आ जाएगा, 3.1 किलोमीटर फी सेकंड जो है वो इसकी वेलोसिटी आ जाएगी। तो ये जो सैटेलाइट है जो इसके गिर्द घूम रही है, इस सैटेलाइट की जो वेलोसिटी है वो 3.1 किलोमीटर फी सेकंड, तकरीबन 3.1 किलोमीटर फी सेकंड है। तो उम्मीद है कि आपको जो है ये लेक्चर समझ आया होगा। अगले लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।